کا ढक्कन उठाया और उसमें अपना लुआफे दहन डाला और फरमाया इसे तकसीम करो। सबने खाना खा लिया, खाना खत्म नहीं हुआ। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ जाबिर, तुम अपने रिश्तेदारों को बुलाओ, अपनी बस्ती वालों को बुलाओ, सबको खाना खिलाओ। सबने खाना खा लिया तो हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दिल में सोचने लगे, जाऊं देखो तो सही खाना खत्म हुआ है कि नहीं, जाऊं देखो तो सही खाना खत्म हुआ है कि नहीं। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब गए, खाना देखा तो खाना खत्म हो गया। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये देख रहे थे। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जाबिर, अगर तू ये खाना ना देखता, कल क़यामत तक ये खाना चलता रहता, कल क़यामत तक ये खाना चलता रहता। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से बड़े मुअज्जिज़ात हैं। अगर चांद को इशारा करे तो चांद भी दो टुकड़े हो जाता है। आप लोग एक बार सुभान अल्लाह कह दें, पूरे लोग एक बार सुभान अल्लाह कह दें। एक बार सुभान अल्लाह कह देने से 10,000 नेकियों का सवाब मिलता है। तो इंशाअल्लाह इसके बाद हमारी जो अगली ज़ियारत है वो है ग़ज़वे उहुद। ग़ज़वे उहुद, जहाँ पर इस्लाम की दूसरी बड़ी जंग लड़ी गई थी, जहाँ पर इस्लाम की दूसरी बड़ी जंग लड़ी गई थी। उस जंग में हमारा बहुत बड़ा नुकसान हुआ, हमारा बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हमारे 70 सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम शहीद हुए, जिनमें मशहूर सहाबा किराम आपके प्यारे चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। हजरत अब्दुल्ला बिन जहेश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। हजरत हंसला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। जब इस्लाम की पहली जंग लड़ी गई थी, ग़ज़वा बदर के मकाम पर, वहां पर एक हिंदा नामी औरत थी, उनके 2 भाई थे। उनके 2 भाइयों को हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जहन्नम वासिल किया। तो उस हिंदा नामी औरत ने अपने बुतों की कसम उठा ली थी, अपने बुतों की कसम उठा ली थी, जब तक मैं अपने भाइयों का बदला नहीं लूंगी मैं चैन से नहीं बैठूंगी। जब कुफार ने जंग का ऐलान किया, ग़ज़वा उहुद में जंग लड़ी गई, तो उस हिंदा नामी औरत ने एक गुलाम पाल रखा था, उसका नाम था वहशी। उस हिंदा नामी औरत ने और वहशी ने बाद में दोनों ने इस्लाम का कबूल कर लिया। तो उस वहशी ने हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बेदर्दी के साथ शहीद किया, उनके टुकड़े किए, उनका कलेजा मुबारक निकाल कर उस हिंदा नामी औरत ने चबाया। जब हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि मेरे प्यारे चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत दुखी हुए, बहुत परेशान हुए। तो अल्लाह पाक से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए, अर्ज की या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, आप परेशान ना हो, ये सैयद शुहदा है, कल क़यामत तक जितने भी शहीद होंगे ये शहीदों के सरदार है, सैयद शुहदा है। शायर ने भी खूब कहा है, शायर ने भी खूब कहा है, किसी की शहादत की गवाही उहद का पहाड़ देगा, तो किसी की शहादत की गवाही अल्लाह का कुरान देगा। उहद पहाड़ जन्नती पहाड़ है, उहद पहाड़ वो पहाड़ है। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हाज़ा जबलुन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु। उहद पहाड़ मुझसे मोहब्बत करता है, मैं उहद पहाड़ से मोहब्बत करता हूँ। उहद पहाड़ वो पहाड़ है, अल्लाह पाक ने फरमाया कि ऐ मेरे नबी, अगर तू चाहे तो इस पहाड़ को मैं सोने का पहाड़ बना दूं। उहद पहाड़ वो पहाड़ है, जब उसी जंग के दौरान काफिरों ने, जालिमों ने हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारा, हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दंदान मुबारक इस जंग में शहीद हुआ। तो उहद
احد پہاڑ کھل گیا. احد پہاڑ نے ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آرام فرمانے کے لیے جگہ دی. تو آج بھی وہ جگہ نرم ہے, آج بھی وہ جگہ موجود ہے. تو احد پہاڑ کی جتنا تعریف کی جائے, پورا دن تعریف کرتے رہیں گے تھک جائیں گے, لیکن احد پہاڑ کی تعریف ختم نہیں. احد پہاڑ وہ پہاڑ ہے جب حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت البقیع کی طرف لے کر جا رہے تھے تو احد پہاڑ رو پڑا. احد پہاڑ نے عرض کی, یا رسول اللہ, ان کو میرے دامن میں دفن کر دیجئے, کل میں قیامت کے دن ان کی شہادت کی گواہی دوں گا کہ یہ سید الشہداء ہیں. احد پہاڑ جنتی پہاڑ ہے. احد پہاڑ کی جو لمبائی ہے 7.5 کلومیٹر لمبائی بتائی جاتی ہے, 3.5 کلومیٹر اس کی چوڑائی بتائی جاتی ہے. احد پہاڑ جنتی پہاڑ ہے. تو جس کی شہادت کی گواہی قرآن دے گا, قرآن پاک شہادت کی گواہی دے گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ظالموں نے شہید کیا تو قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے, تو اس قرآن پاک پر خون مبارک کے چھینٹے گئے. آج بھی وہ قرآن پاک ترکی میں محفوظ ہے. پہلے یہاں پر ترکی کی حکومت ہوا کرتی تھی, تو آج بھی وہ قرآن پاک ترکی میں محفوظ ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ داماد رسول تھے, بہت سخی صحابی تھے, بہت دولت مند صحابی تھے. تو انہوں نے ظالموں نے شہید کیا قرآن پاک. جہاں پر آپ کا ہوٹل ہے نا, اس کے نیچے ایک مسجد عثمان ہے, آپ کے ہوٹل کے بالکل بازو میں, بالکل قریب میں, 1 منٹ کا سفر بھی نہیں ہے. تو مسجد عثمان, اسی جگہ پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے, تو اس قرآن پاک پر خون مبارک کے چھینٹے گئے. تو آج بھی وہ قرآن پاک ترکی میں محفوظ ہے. تو انشاءاللہ ہم احد کے دامن میں کچھ دیر میں پہنچ رہے ہیں. تو احد پہاڑ کے دامن میں ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے, اس کا نام ہے جبل رومات. جبل کا معنی ہے پہاڑ, رومات کا معنی ہے تیر اندازی. تو اس پہاڑی کے اوپر ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 50 صحابہ کرام کو تیر اندازی کے لیے تعینات کیا. 50 صحابہ کرام کو تیر اندازی کے لیے تعینات کیا. ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ, چاہے جنگ جیت جائیں چاہے ہار جائیں, آپ نے اس پہاڑی سے نیچے نہیں اترنا. جب کافر مشرک مال غنیمت چھوڑ کر بھاگ کر جا رہے تھے تو کچھ صحابہ کرام نے آپس میں مشورہ کیا, ہم نیچے اترتے ہیں مسلمانوں کی مدد کے لیے, مال غنیمت جمع کرواتے ہیں. تو کچھ صحابہ کرام نے کہا نہیں, ہمیں ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, ہم اس پہاڑی سے نیچے نہیں اتریں گے, ہم اس پہاڑی سے نیچے نہیں اتریں گے. جب کچھ صحابہ کرام اس پہاڑی سے نیچے اترے مسلمانوں کی مدد کے لیے, مال غنیمت جمع کروانے کے لیے, تو اس ٹائم حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اسی پہاڑی سے پیچھے آ کر وار کیا, حملہ کیا, ہمارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا. بعد میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کر لیا. تقریباً 114 جنگیں لڑی, کسی جنگ میں شکست نہیں پائی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیف اللہ, اللہ کی تلوار کا لقب دیا. وہ بہت تیز تلوار چلاتے تھے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ جاج کرام, الحمدللہ ہم احد کے دامن میں پہنچ رہے ہیں. جبل رومات کا میں نے ذکر کیا ہے, جبل رومات جو پہاڑی ہے اس کا میں نے ذکر کیا. اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا مناسب نہیں ہے, اچھا نہیں ہے. کچھ صحابہ کرام اس پہاڑی کے اوپر شہید ہوئے تھے, زخمی ہوئے تھے. لوگ تو چڑھے ہوئے ہیں تصویریں کھینچنے کے لیے, لیکن آپ لوگوں نے اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا مناسب نہیں ہے, اچھا نہیں ہے. کیوں کچھ صحابہ کرام شہید بھی ہوئے تھے, زخمی بھی ہوئے تھے, خون مبارک لگا تھا, اس وجہ سے اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا مناسب نہیں ہے. تو انشاءاللہ ابھی ہماری گاڑی جو ہے پارکنگ لگے گی, انشاءاللہ ہم 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے شہداء کے قبرستان جائیں گے. وہاں پر ایک بار سورۃ فاتحہ, 3 بار سورۃ اخلاص پڑھیں گے, ایک بار الحمد شریف, 3 بار قل هو اللہ احد پڑھیں گے. انشاءاللہ وہاں پر دعا کریں گے, سلام پیش کریں. یہاں پر نوافل نہیں ہے. تو 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کا شہداء کا قبرستان ہے, وہاں پر ہم جائیں گے انشاءاللہ. کچھ ہی دیر میں ہماری گاڑی جو ہے